अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ कनाडा से हाजिर खिदमत हूँ। आज का प्रोग्राम हमारे पड़ोसी मुल्क यानी अमेरिका के अंदर जो इमिग्रेशन लॉ सख्त किए जा रहे हैं, लोगों को डिपोर्ट किया जा रहा है, इवन ग्रीन कार्ड होल्डर्स को भी वहाँ से निकाला जा रहा है। तो इसका बैकग्राउंड क्या है और इसको किस तरह रोकथाम की जा सकती है। हम तो अपने पाकिस्तान के हिसाब से बात करेंगे कि नंबर एक बात तो ये है, बेचारे पाकिस्तानी जो है ना, वैसे भी ज़रा थोड़े कमज़ोर हैं, और दूसरा ये है कि उनके अंदर एहसास सिकमतरी भी ज़्यादा ही है। अंग्रेज़ के सामने वो फेस नहीं कर सकते, पहली बात ये। क्योंकि जो इमिग्रेशन ऑफिसर्स और कस्टम ऑफिसर्स दोनों आपके चेहरे के तासुरात और हाथ पाँव के जो मूवमेंट है ना, उससे जज करते हैं कि ये सही आदमी है, ये गलत आदमी है। पहली बात ये, अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखें, नंबर एक बात। नंबर दो बात ये है कि जब वो आप देखें, आपके अगर कागजात सही है ना, वैसे तो अमेरिका ने 99% लोगों को, यानी सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि इंडिया, सारे दुनिया जहान के जितने क्रिमिनल्स सबको बुला लिया था। उनको पता नहीं था कि भाई ये, उन्होंने चेक नहीं किया था डॉक्यूमेंट्स। उनका उस वक्त काम निकल गया, उनको चीप लेबर चाहिए थी, आप लोग पहुंच के उनकी हेल्प की और उनका मुल्क बन गया। अब उनकी वो ज़रूरत नहीं है, इसलिए वो निकालना चाह रहे हैं। तो उसके अंदर उसी हिसाब से चलना चाहिए बेसिकली। अच्छा, उनको इस तरह नहीं निकाल सकते। बहुत सारे प्रोग्राम हम देख रहे होंगे जिसके अंदर आपको डरा रहे हैं कि यार आप जाएंगे एयरपोर्ट पे तो आपको पकड़ के और वो जहाज़ में बिठा के और भेज देंगे वापस। नहीं, ऐसा नहीं है। पहली बात बता दूँ, ये अच्छे लोग हैं, इतना भी बुरे नहीं है जितना ये इन्होंने किया हुआ ना कि प्रोग्राम जो बना रहे हैं। नंबर एक बात, पहली बात ये है कि अगर आपके कागजात बोलते हैं ना, अगर आपके कागजात, आपका पासपोर्ट जो है वो फ्रेश है, एक्टिव है, मतलब वो उसकी डेट निकली नहीं है, एक्सपायर नहीं हुआ आपको, और कागजात जो भी हैं, अगर आपके पीआर कार्ड है तो उसकी डेट नहीं निकली हुई, और आप, तो वो आप बिल्कुल, आपको जा भी सकते हैं और आ भी सकते हैं। और दूसरी बात ये है कि घबराएं मत। आपके पास जहन के अंदर कोई ना कोई अगर एक्सेस टाइम हो गया, वो तो पूछते ही हैं ना, वो तो एक फॉर्मेलिटी है कि जब आप दूसरे मुल्क में जाते हैं तो वो पूछते हैं कि भाई वहाँ कहाँ रहे, बता दीजिए अपनी फैमिली के साथ था मैं। अच्छा, अब ये जो नॉर्थ अमेरिका का जो मुल्क है ना, इसके अंदर एक कंडीशन है कि 6 महीने से ज़्यादा नहीं रह सकते दूसरे मुल्क में। अब होता ही है, पाकिस्तानी और इंडियन सबका एक जैसा ही हाल है। यहाँ पे सर्दी बहुत होती है कनाडा में और अमेरिका में। कनाडा में बहुत ही ज़्यादा होती है, लेकिन अमेरिका के कुछ हिस्सों के अंदर बहुत ज़्यादा सर्दी होती है, फ्रीजिंग पॉइंट से भी नीचे चला जाता है टेम्परेचर। तो वो क्या करते हैं, जो बूढ़े हैं ना, जो सीनियर्स हैं, वो 6 महीने वहाँ रहते हैं और 6 महीने अपने बच्चों के पास, 6 महीने इंडिया में या पाकिस्तान में गुजारते हैं। अगर 6 महीने से ओवर हो जाता है ना, तो फिर लाजिम बात है कि आप वो तो फिर पूछेंगे आपसे। अब जबकि हालात ख़राब हैं, तो आपको तो ये चाहिए था कि भाई आप हर चीज़ छोड़कर सबसे पहले आप 6 महीने के अंदर आ जाएं वापस। या अगर आप नहीं आ पा रहे, तो आप जो करीबी एम्बेसी है अमेरिका की या कनाडा की, उसको बाकायदा राइटिंग में लिख दें कि भाई मैं इस वक्त यहाँ बैठा हूँ, मेरी माँ बीमार है, मैं उसकी देखभाल कर रहा हूँ। कोई ना कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आप ज़रूर बनवाएं। नंबर एक बात ये। दूसरी बात ये है कि अभी दो लोगों को, एक तो वो थी जो यूनिवर्सिटी, कोलंबिया यूनिवर्सिटी की जो स्टूडेंट थी, उस स्टूडेंट था, उसको निकाला उन्होंने। बात मैं एक समझा रहा हूँ सिर्फ कि भाई देखिए, बात ये है कि जब आप ये तो पढ़ाई कर लें या सियासत कर लें, ठीक है, हमदर्दी होती हैं, आपको अपने से कॉज से हमदर्दी है, लेकिन आप दूसरे मुल्क में पढ़ रहे हैं। पढ़ने के दौरान तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि आपको और सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। वंस कि आप अपनी तालीम मुकम्मल कर लें, उसके बाद 100 बिस्मिल्लाह, आप भली जेल जाएं, आप सियासत में हिस्सा लें, जो मर जाए करें, ओपन है आपके लिए, लेकिन उस दौरान ना करें। ऐसे एक लेबनान की जो डॉक्टर थी, वो उन्होंने जो था ना अपने कैमरे के अंदर वो जो उन्होंने जनाजे थे ना, वहाँ के जो फ़लस्तीनियों के जो लीडर्स थे जो मरे थे, उनके जनाजे में शिरकत की, तो वो भी रखे हुए थे। भाई अगर आप ऐसे मुल्क में जा रहे हैं तो आप सब चीज़ डिलीट कर दें। एहतियात अच्छी चीज़ होती है, मैं ये नहीं कह रहा। अव्वल तो बात ये होती है कि जब आप दूसरे मुल्क में जा रहे हैं तो आप जो गैर ज़रूरी सरगर्मी है ना, उनको छोड़ दें। आपका जो अपना कॉज है ना, आपने कमाने जाना है, आपने अपने बच्चों के लिए रोज़ी कमानी है, तो आप उसके लिए जाएं, बिल्कुल जाएं। लेकिन ऐसी किसी सरगर्मी में हिस्सा ना लें, वरना वो फिर निकाल देंगे आपको। वो किसी हद तक जाते हैं, और वैसे बड़े, देखिए जजेस तो अब इतने हद तक वो कर रहे हैं कि जहाज़ जो उड़ चुके थे उनको भी कहते हैं वापस ले आओ। तो इतना फेवर कर रहे हैं आप लोगों का। डरें मत, किसी सूरत में नहीं डरें, और डट के मुकाबला करें।
اور لیکن یہ ہے کہ اور تیسری بات جو بہت امپورٹنٹ، سب سے زیادہ امپورٹنٹ وہ یہ ہے، جو کرمنلس لوگ ہیں نا، مثال کے طور پر میں اس ملک کی کسی کا نام لے رہا، ہر جگہ ہوتے ہیں کرمنلس، چاہے پاکستان میں ہو، انڈیا میں، نیپال میں، برما میں، جہاں مرضی ہے وہ، ان کا ریکارڈ تو چلتا ہے ساتھ ہی، تو وہ کتنا بھی چھپائیں ان کو نکال رہے ہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو کرمنلس ہیں نا ان کو نکال رہے ہیں۔ اچھا اب آپ یہ دیکھیے کہ نفسیات بھی ہے نا چیز، کہ جب وہ سوال ایسا کریں گے نا تو آدمی ادھر ادھر دیکھے گا، جو کرمنل ہوگا نا، جو جس کی کمی ہوگی نا وہ ادھر ادھر دیکھے گا اور کوشش کرے گا کہ میں نکل جاؤں بچ کر۔ اب مثال کے طور پر وہ یہ کہتے ہیں کہ کسٹم کی جو ہوتی ہے کہ آپ ہر چیز ڈکلیئر کریں۔ اب ہمارے پاکستانی بیچارے ڈر جاتے ہیں، مٹھائی لے کے گئے ڈر گئے کہ بھائی یار ہم مٹھائی نہیں شو کریں گے۔ ارے بھائی کیا نہیں شو کریں گے، مٹھائی وہاں بھی مل جاتی ہے، ہر جگہ، امریکہ میں مل جاتی ہے، کینیڈا میں مل جاتی ہے، تھوڑی سی مہنگی ملتی ہے، تو آپ بتا دیں، زیادہ کیا کریں گے، وہ ضبط کر لیتے ہیں، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ نے مغربی سوسائٹی کو اڈاپٹ کر لیا تو آپ اسی کے رنگ میں چلیں، اس طرح نہ۔ دوسرا یہ ہے، میں نے یہ بھی دیکھا کہ بیچارے جو بچے ہیں نا، یہاں کے بچے جو ہے نا، ایک تو شادی وہ اپنی پسند سے کرتے ہیں، آپ ان پہ زبردستی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہاں پہ آ کے بالکل ڈفرینٹ سناریو ہے۔ یہاں پہ آپ کے ذہن کو اور جسم کو ڈھیلا چھوڑ دیتے ہیں، مطلب انڈیپینڈنٹ چھوڑ دیتے ہیں، کوئی آپ کو زبردستی نہیں کر سکتا، آپ کی مرضی ہوگی تو کرے جو کچھ کرنا چاہتا ہے نا، مطلب میں نگیٹو نہیں کہہ رہا، لیکن میرا کہنے کا مقصد ہے کوئی ہاتھ بھی نہیں لگا سکتا۔ تو بچوں کی جو شادی ہیں نا وہ پاکستانی اسٹائل میں نہ کریں کہ جو میں پوپی کی لڑکی ہے، وہ لڑکا بیٹھا ہے، میں اس کے کروں گی، پاکستان سے لے کے آؤں گی۔ بھئی ہزاروں پرابلمس ہوتے ہیں، ویزا کے پرابلمس ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں، ایڈجسٹمنٹ ہوتے ہیں، پھر وہ بھاگ جاتے ہیں۔ تو ہمیشہ آپ دیکھیں کہ جو ادھر امریکہ میں مسلمان بہت ہیں، کینیڈا میں، میکسیکو میں، تینوں نارتھ امریکہ کے اندر بہت مسلمان ہیں۔ آپ دیکھیں، دیکھ بھال کر کے اپنے بچوں کی شادی یہیں کرتے ہیں، کیونکہ اب آپ نے جانا تو نہیں نا واپس۔ بھائی اب ہم جائیں گے اوکیجنلی، کسی کی شادی ہو گئی، بیاہ ہو گیا، کوئی کسی وفات ہو گئی، اس میں جا سکتے ہیں، اس میں بھی بڑی مشکلوں سے، اس لیے کہ ٹکٹ بھی اب تو 2-3 لاکھ روپے کا تو ٹکٹ ہو گیا ہے، اب کون جا سکتا ہے۔ اب حالات اس قسم کے ہیں کہ ہم کچھ کہہ نہیں سکتے۔ اور ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب آپ چھوٹا موٹا بزنس کرتے ہیں نا امریکہ کے اندر، یہ بھی میں بتا دوں آپ کو، یا کینیڈا میں کریں، کینیڈا میں تو ابھی کچھ بھی نہیں ہے لیکن امریکہ میں تو ہے، وہاں جو آپ امپلائی رکھتے ہیں نا ان کا ریکارڈ آپ چیک نہیں کرتے۔ ان کا ریکارڈ چیک کرنے کا مقصد یہ ہے، ایک سن نمبر ہوتا ہے، سوشل سیکورٹی نمبر، وہ آفیشل ہوتا ہے، آپ وہ لیں، اس کی فوٹو کاپی لیں یا اس کا نمبر لیں، اس کو اپنے ریکارڈ میں انٹری کریں کہ بھائی میں نے یہ سب چیزیں چیک کی ہیں جب اس کو رکھا ہے میں نے اس میں نوکری پہ۔ اچھا دوسرا یہ ہے کہ جو ان کی ویجز ہوتی ہیں نا، جو فکس ہوتی ہیں نا کہ بھائی لیبر کی اتنی ہے، آپ یہ کیا کرتے ہیں کہ اس کو انلیگلس کو رکھ لیتے ہیں، چھوٹی تنخواہ پہ رکھ لیتے ہیں، تو وہ بھی پھنس جاتے ہیں۔ کیونکہ اگر آپ نے نارتھ امریکہ کا یہ تو خاص بات ہے کہ نہ تو جرم کرو، نہ جرم کرنے والوں کو ساتھ دو، بہت اچھی بات ہے۔ تو اب یہ آپ اس کے کسی چیز کے اندر آپ شامل نہ ہو، اپنے آپ کو شامل نہ کریں۔ اگر آپ نے اچھی زندگی گزارنی ہے، سکون سے زندگی گزاریں، کوئی ضرورت نہیں ہے ادھر ادھر کسی چیز میں حصہ لینے کی، تو اپنے آپ کو کوئی بھی ٹچ نہیں کرے گا۔ آپ کمائی کے لیے آئے ہیں، آپ بچوں کی پڑھائی کے لیے آئے ہیں، آپ اسی کے اندر توجہ دیں، آپ کو یقین مانیے کہ جنت ہے، اس میں آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا۔ بولڈلی جائیں، بات کریں ان سے، انگلش اچھی کریں، سب سے بڑی جو امپورٹنٹ بات ہے نا، انگلش کے اندر ایڈمیشن لیں، انگلش اچھی کریں، تاکہ بالکل ایسے، کیونکہ اپنے رہنا یہیں ہے، اب آپ کی نسلیں یہیں پلیں گی۔ تو اس کے اندر میرا تو بھائی گزارش یہی ہے کہ آپ جو اپنی خامیاں ہیں نا ان کو درست کریں، اور دوسری یہ ہے کہ اب یہ زمانہ ایسا ہے کہ بھئی اپنا جو ریکارڈ ہے نا، پاسپورٹ ہے، ویزے ہیں، یہ وہ سارے کاغذات کمپلیٹ کر لیں، غیر ضروری چیزیں نکال دیں اس میں سے، کہ فوٹو رکھے ہوئے ہیں غلط طریقے سے، یہ وہ رکھیں، بالکل جیسا وہ چاہ رہے ہیں نا اسی طریقے سے آپ چلیں، تو آپ کی بچت ہو سکتی ہے۔ ورنہ پھر دیکھ لیجئے آپ کہ اگر خدا نہ کرے آپ کو واپس بھیج دیتے ہیں تو پھر کیا۔ اچھا ایک اور چیز بھی چل رہی ہے، وہ سینئرس کو کہتے ہیں، فورس کرتے ہیں کہ یار آپ والنٹری کہہ دیں کہ بھئی ہم سرنڈر کر رہے ہیں پی آر کارڈ، ہرگز نہ مانیں کسی کی بات، اس لیے کہ وہ آفیشیل ڈاکومنٹ ہے، آپ نے اگر اس کو سرنڈر کر دیا نا تو آپ کے پاس کوئی ویلیو نہیں ہے۔ آپ کہ میں نہیں کرتا، ٹھیک ہے، مجھے آپ جیل میں ڈال دیں، کچھ بھی کر دیں جو قانون کہتا ہے،
آپ کو وکیل آپ کو جو ہے نا بچانے والا تو اللہ ہے، لیکن وکیل اس طرح کر لیتے ہیں، وہ تو جج بیچارے بہت اچھے ہیں، عدلیہ اتنی اچھی ہے، یقین مانیں دل چاہتا ہے کہ حضرت عمر کا زمانہ یہیں آ گیا باقی. تو آپ کو گھبرانے کی یا پینک میں آنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. اور یہ جو پروگرام بنا رہے ہیں نا بچے الٹے سیدھے الٹے، اس کا قصہ سنا دیا اس کا قصہ سنا، یہ صرف اپنے ویوز حاصل کرنے کے لیے ہوتے ہیں اور کوئی بات نہیں ہے. بالکل اچھا ملک ہے امریکہ، اگر آپ آنا چاہتے ہیں ضرور آئیں، اپنے کیریئر بنائیں، اپنے بچوں کا کیریئر بنائیں، اپنا کیریئر بنائیں. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. پروگرام پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. شکریہ.